मेरे बड़े भाई की शादी हुई तो हमारी जिंदगी में खुशियों ने जैसे डेरा डाल लिया था। मेरी भाभी कुलसुम निहायत शरीफ, सादा और बाहया लड़की थी, जिन्होंने बहुत कम वक्त में हमारे घर को अपना बना लिया था। मगर किस्मत को शायद ये खुशियां मंजूर न थीं और शादी के सिर्फ 3 साल बाद ही एक हादसे ने मेरे भाई को हमसे छीन लिया और भाभी की आंखों की चमक एक लम्हे में बुझकर रह गई और वो खामोशी और शोक की तस्वीर बन गई। हम सब उन्हें सब्र की मिसाल समझते थे, क्योंकि उन्होंने कभी शिकायत का एक लफ्ज तक भी जुबान पर नहीं लाया था। लेकिन एक रात जब मैं इबादत से फारग होकर बाहर निकली तो मैंने ऐसा मंजर मेरी आंखों के सामने आया कि मेरे पैरों तले जमीन निकल गई। जब मेरे बड़े भाई की शादी के चर्चे पूरे खानदान में जबान सदे आम थे और हमारे घर में खुशियों का राज था। मैं उस वक्त बहुत छोटी थी, अभी गुड़ियों से खेलने और स्कूल के बस्ते का बोझ उठाने की उम्र थी। और खुशकिस्मती से मेरी प्यारी अम्मी जान भी जिंदा थी। अब्बू और अम्मी ने बड़े बेटे की शादी खुशी में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। वो हमारी जिंदगी का सबसे रौनक दौर था। मुझे आज भी याद है कैसे घर को बरकी कमकमों से सजाया गया था। सहन में मेहंदी की खुशबू बसी हुई रहती थी। रात गए तक रिश्तेदारों की महफिल जमी रहती थी। मेरी भाभी, जिनका नाम कुलसूम था, वो कुदरत का एक अनमोल और कीमती तोहफा साबित हुई। वो इतनी सादा मिजाज, धीमे लहजे वाली और खुश इखलाक खातून थी कि चंद ही दिनों में उन्होंने घर के हर फर्द, चाहे वो छोटा हो या बड़ा, सबका दिल जीत लिया था। वो रिश्तों को निभाना और जोड़ना जानती थी। उनके आने से घर में जैसे एक नई जान पड़ गई थी। वो न सिर्फ एक मिसाली बहू थी, बल्कि मेरे लिए एक शफीक बड़ी बहन और अम्मी के लिए एक फर्मा बरदार बेटी की तरह बन गई थी। वो अक्सर किचन में अम्मी का हाथ बिठाती, उन रात को उनके पांव दबाती और जब शाम को हम सब सहन में चाय के लिए बैठते तो वो अपने बातों से सबका दिल बहला लेती थी। वो घर के एक एक फर्द की पसंद नापसंद का ख्याल रखती थी। किसी को चाय की तलब होती तो वो बिन कहे हाजिर कर देती। किसी को कोई परेशानी होती तो वो अपने धीमे लहजे में उसका हल निकाल लेती थी। उनकी आमद से हमारे घर की दीवारें भी मुस्कुराने लगी थी। जिंदगी एक पुरसुकून दरिया की तरह बह रही थी कि अचानक हमारे घर की खुशियों को किसी की नजर लग गई। यूं हुआ कि मेरी प्यारी अम्मी, जो पूरे घर का महवर थी, अचानक सख्त बीमार पड़ गई। उन्हें बुखार हुआ था, जो बज़ाहिर तो बहुत मामूली सा लग रहा था, लेकिन वो अंदर ही अंदर उन्हें खोखला करता चला गया। वो हंसती खेलती औरत एकदम बिस्तर पर लग गई थी। इस कठिन वक्त में मैंने कुलसूम भाभी ने जिस तरह अम्मी की खिदमत की, वो देखकर मोहल्ले वाले भी दंग रह जाते थे। वो अपनी नींदें, अपना सुकून और अपना आराम कुर्बान करके दिन रात अम्मी के सराहने बैठी रहती थी। उन्हें वक्त पर दवाइयाँ देती, उनका बिस्तर साफ करती और हर पल उनकी सेहत के लिए दुआ गो रहती थी। लेकिन शायद तकदीर के लिखे को कोई नहीं बदल सकता। अम्मी की तबीयत संभलने की बजाय बिगड़ती चली गई। उनके खून के खुलियात खतरनाक हद तक कम हो गए थे और वो जानलेवा बुखार बिला आखिर उन्हें हमसे छीन कर ले गया। अम्मी के जाने के बाद हमारी हस्ती बस्ती दुनिया जैसे उजड़ कर रह गई थी। मैं तो बिल्कुल खुद को यतीम और तन्हा महसूस करने लगी थी, क्योंकि मैं अम्मी की सबसे लाडली और छोटी बेटी थी। वो मेरा कुल सरमाया थी। मेरे बाबा और मैं सारा दिन घर के कोनों में बैठकर रोते रहते और अम्मी की छोटी छोटी बातों, उनकी डांट, उनकी मोहब्बत को याद करके तड़पते रहते थे। इस मुश्किल घड़ी में जब घर का हर फर्द टूट चुका था और हौसला हार बैठा था, कलसूम भाभी ने एक चट्टान की तरह हमें संभाला था। उन्होंने अपने जाती दुख और आंसुओं को पसे पुष्प डालकर घर की तमाम जिम्मेदारियां संभाल ली थी। मुझे और बाबा को इस गहरे सदमे से निकालने में दिन रात एक कर दिया था। वो अक्सर मुझसे सीने से लगाकर कहती कि इफ़त, मैं हूं ना,
تمہاری امی کا سایہ ہمیشہ تمہارے سر پر رہے گا۔ ان کی یہ ہمت بندھانے والی باتیں جنہوں نے ہمیں دوبارہ جینا سکھایا تھا۔ ہم کل 3 بہن بھائی تھے، دونوں بھائی مجھ سے بڑے تھے اور میں سب سے چھوٹی ہونے کی وجہ سے پورے گھر بھر کی چہیتی تھی۔ ہر کوئی مجھے بے حد عزیز رکھتا تھا، مگر میرے چھوٹے بھائی جن کا نام عامر تھا، ان سے میری کبھی نہیں بنتی تھی۔ عامر بھائی مجھ سے 5 سال بڑے تھے، لیکن ہم دونوں کے درمیان ہمیشہ ایک نوک جھوک کی فضا قائم رہتی تھی۔ ہم ذرا ذرا سی باتوں پر خوب لڑتے، کبھی ٹی وی کے ریموٹ پر، کبھی آموں کی تقسیم پر اور کبھی پسندیدہ کھلونوں پر۔ اور جب میں لڑ کر تھک جاتی اور وہ مجھے اپنی باتوں سے زج کرتے تو میں روتے ہوئے بڑے بھائی کے پاس چلی جاتی تھی۔ عامر کی لمبی چوڑی شکایتیں لگاتی۔ بڑے بھائی بہت سنجیدہ، بردبار اور نرم دل انسان تھے۔ وہ ہمیشہ میرا ساتھ دیتے، مجھے اپنی گود میں بٹھا کر پیار سے چپ کراتے اور عامر کو تو خوب ڈانٹتے تھے۔ عامر بھائی اکثر مجھے تنگ کرنے کے نئے بہانے ڈھونڈتے تھے، کبھی میرا بستہ چھپا دیتے تو کبھی میری گڑیا نکال لیتے، لیکن بڑے بھائی کی ایک ڈانٹ انہیں فوراً سیدھا کر دیتی تھی۔ امی کی وفات کے بعد بابا بالکل ڈھل گئے تھے، ان کے چہرے کی رونق ختم ہو گئی تھی۔ وہ اکثر خالی خالی نظروں سے دیوار کو تکتے رہتے تھے اور انہیں اپنی صحت، لباس یا کھانے پینے کا بھی ہوش نہیں رہا تھا۔ اس وقت میری عمر 12 یا 13 سال تھی، اس لیے مجھے گھرداری یا کسی کے نفسیاتی دکھ کا صحیح سے اندازہ نہیں تھا۔ یہ بڑے بھائی اور کلثوم بھابھی ہی تھے جو ایک ڈھال بن کر بابا کی خدمت کر رہے تھے اور گھر کے تمام مالی جذباتی نظام کو بہت اچھے طریقے سے سنبھال رہے تھے۔ بڑے بھائی دن بھر محنت کرتے تاکہ گھر کا خرچ چل سکے اور کلثوم بھابھی گھر کے اندر کا محاذ سنبھالے ہوئے تھیں۔ وہ بابا کے لیے ان کی پسند کے کھانے بناتی، ان کا ہر طرح سے خیال رکھتی۔ میرے دونوں بھائیوں میں دوستوں جیسی محبت تھی، کیونکہ ان کی عمروں میں زیادہ فرق نہیں تھا۔ عامر بھائی ہمیشہ بڑے بھائی کی بے پناہ عزت کرتے تھے اور ان کے ہر فیصلے کے سامنے سر جھکا دیتے تھے۔ بڑے بھائی کو بھی عامر کو اپنا دایاں بازو اور اپنا سب سے قریبی رازدار سمجھتے تھے۔ ان کی دوستی اور بھائی چارہ دیکھ کر اکثر خاندان والے رشک کیا کرتے تھے۔ امی کی وفات کے بعد جب 1 سال گزرا تو اللہ نے میرے بڑے بھائی کو ایک خوبصورت سی بیٹی سے نوازا، جس کا نام ہم نے متفقہ طور پر پری رکھ دیا تھا۔ پری کے آنے سے گھر کے مرجھائے ہوئے چہروں پر ایک بار پھر سے بہار لوٹ آئی تھی۔ میرے بابا جو بالکل خاموش اور تنہائی پسند ہو چکے تھے، اب پری کی توتلی باتوں، اس کی معصوم ہنسی اور اس کے ساتھ صحن میں کھیلنے میں مگن رہنے لگے تھے۔ وہ ہم سب کی آنکھ کا تارا تھی، ہر وقت کسی نہ کسی کی گود میں چہکتی رہتی تھی۔ اس کی چھوٹی چھوٹی شرارتیں ہمیں امی کا غم بھلانے میں بڑی مدد دیتی تھی۔ عامر بھائی تو پری کے دیوانے تھے اور دفتر سے واپسی پر اس کے لیے ڈھیروں کھلونے لاتے، ساری شام اس کے ساتھ ہلا گلا کرتے۔ گھر میں ایک بار پھر زندگی کے رنگ بھرنے لگے تھے اور ہمیں لگا کہ شاید اب دکھوں کے بادل چھٹ گئے ہیں۔ پری صرف ابھی 2 سال کی ہوئی تھی کہ ہمارے ہنستے بستے گھر پر ایک اور قیامت ٹوٹ پڑی تھی۔ وہ منحوس دن جسے آج بھی یاد آئے تو جھرجھری سی آ جاتی ہے۔ اس دن صبح ہی سے میرا دل بہت بوجھل تھا، ایک عجیب سی بے چینی تھی جو مجھے چین سے بیٹھنے نہیں دے رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کچھ ہونے والا ہے، جیسے ہواؤں میں کوئی سوگ ہو یا کوئی بڑا طوفان ہو۔ صرف میں ہی نہیں بلکہ میری کلثوم بھابھی بھی بار بار بے قرار ہو کر میرے پاس آتی اور کہتی کہ عفت آج پتہ نہیں کیوں میرا جی بہت گھبرا رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے جیسے بہت برا ہونے والا ہے۔ سینے میں ایک ہول سا اٹھ رہا تھا، جیسے کوئی دل کو مٹھی میں جکڑ رہا ہو۔ میں نے انہیں تسلی دی کہ شاید یہ محض گرمی کا اثر ہے یا وہم ہے آپ کا، لیکن میرا اپنا حال بھی مختلف نہیں تھا۔ بھابھی نے بتایا کہ انہوں نے بڑے بھائی کو صبح کام پر جانے سے بہت روکا، ان کا ہاتھ پکڑ کر التجائیں کی، لیکن وہ ہنس کر کہنے لگے، پاگل ہو گئی ہو کلثوم، کچھ نہیں ہوتا، یہ تمہارا وہم ہے، میں کوئی مڑ تھوڑی رہا ہوں۔
बस शाम को जल्दी आ जाऊंगा और तुम्हारे लिए वो झुमके भी लाऊंगा जो तुम्हें पसंद हैं। भाभी की इनकी ये बातें याद करके रोने लगी कि उन्होंने आज ऐसी जबान क्यों इस्तेमाल की। बड़े भाई तो हमेशा एहतियात से बात करते थे, लेकिन उस दिन उनका लहजा गैर मामूली तौर पर बेबाक था। शाम होते ही वो बेचैनी एक भयानक और कड़वी हकीकत में बदल गई थी। जब घर के पुराने टेलीफोन की घंटी बजी तो मेरा पूरा जिस्म बर्फ की तरह ठंडा पड़ गया। जैसे ही भाभी ने थरथराते हाथों से फोन उठाया, दूसरी तरफ से आने वाली इत्तला ने उनके पैरों तले से जमीन निकाल दी थी। उनके हाथ से रिसीवर छूटकर फर्श पर जा गिरा था और एक लंबी आह भर के वो वहीं बेहोश होकर फर्श पर गिर गई थी। मैं बुरी तरह डर रही थी। मैं भागी और भाग कर उनके मुंह पर पानी के छींटे मारे थे और उन्हें होश में लाने की कोशिश की थी। पापा अपने कमरे में शाम की नींद ले रहे थे, इसलिए मैंने उन्हें इस हाल में उठाना मुनासिब नहीं समझा था। मैं खुद ही भाभी को संभालने लगी। जब भाभी होश में आईं, तो उनकी दिलदोज चीखें निकल गईं। वो अपने सीने पर हाथ मार मार कर दुहाइयां देने लगीं। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मैं भी उनके साथ हिचकियां लेकर रोने लगी थी। फिर उन्होंने सिसकते हुए वो लर्ज़ाखेज खबर सुनाई जिसने हमारी जिंदगियों में हमेशा के लिए अंधेरा कर दिया था। वो कहने लगी कि इफ़त, तुम्हारे बड़े भाई हमें छोड़कर चले गए हैं। उनका दफ्तर से वापसी पर एक तेज रफ्तार ट्रक से टक्कर हो गई और वो मौका पर ही दम तोड़ गए। ये खबर बिजली बनकर हम पर यूं गिरी, मुझे यूं लगा जैसे मेरे आस पास की दीवारें लरज रही हों, जैसे कायनात बिल्कुल साकत हो गई हो। ये सुनते ही मुझे लगा जैसे आसमान मुझ पर गिर पड़ा हो। सुबह तक जो इंसान जीते जागते ख्वाब देख रहा था, अब वो सफेद कफन में लिपट कर आने वाला था। जब बड़े भाई की मैयत घर लाई गई तो पूरे मोहल्ले में मातम छा गया था। हर कोई जवान बेटे की अचानक मौत और भाभी की इतनी कम उम्री में बेवा हो जाने पर खून के आंसू बहा रहा था। मुझे बार बार नन्ही परी का ख्याल आ रहा था, वो बच्ची जिसे अभी बाबा कहना भी नहीं आया था, जो अपने बाबा के इंतजार में दरवाजे की तरफ टिकटी बांधे देख रही थी। उसके सर से एक ही पल में बाप का साया हमेशा के लिए उठ गया था। बड़े भाई का जनाजा उठने का वक्त का मंजर किसी कयामत से कम नहीं था। भाभी बार बार बेहोश हो रही थी और आमर भाई, जो अपने बड़े भाई को अपना आइडियल मानते थे, बिल्कुल बिखर चुके थे। बाबा तो जैसे एक ही दिन में बरसों बूढ़े हो गए थे। पहले जीवन साथी को खोया और अपना जवान साल बेटे का जनाजा खुद अपने बूढ़े कांधों पर उठाना पड़ रहा था। बाबा की खामोश चीखें, उनका लरसता हुआ वजूद देखकर पत्थर दिल इंसान भी रो पड़ते। पूरा घर वीरान हो गया। खुशियां मातम में बदल गईं और एक ऐसा खला पैदा हो गया जिसे कभी कोई नहीं भर सकता। बड़े भाई के वफात के बाद घर का सारा नक्शा ही बदल गया था। मैं उस वक्त सिर्फ 15 साल की थी, मगर इन कठिन हालात ने मुझे वक्त से पहले ही एक जिम्मेदार औरत की तरह सोचने पर मजबूर कर दिया था। भाभी इद्दत में थी, इसलिए मैंने तहैया कर लिया था कि घर की तमाम तर जिम्मेदारियां मैं खुद ही उठाऊंगी। एक तरफ किचन के काम, बाबा की दवाइयाँ, परी की देखभाल और दूसरी तरफ मेरी मैट्रिक की पढ़ाई का पहाड़ जैसा बोझ। ये मेरी जिंदगी का सबसे मुश्किल दौर था। इसी दौरान भाभी के भाई और भाभी उनसे मिलने आए, मगर उनका रवैया बहुत ही सर्द और खुद गर्जाना था। उन्होंने कलसूम भाभी को अपने साथ ले जाने से साफ इनकार कर दिया और बहाने बनाने लगे कि उनके घर में कोई जगह नहीं है और वो एक बेवा बहन और उसकी बेटी का बोझ नहीं उठा सकते। ये बेहिसी देखकर भाभी अंदर से टूट गई थी, लेकिन उन्होंने हमारे घर ही रहने का फैसला कर लिया था, क्योंकि उनके वालिदैन पहले ही फौत हो चुके थे। बाबा ने भी हमेशा की तरह उन्हें अपनी बेटी बनाकर रखा और कहा कि जब तक मैं जिंदा हूँ, तुम्हें किसी के सामने हाथ फैलाने की भी जरूरत नहीं। वक्त अपनी रफ्तार से गुजरता रहा और जब भाभी की इद्दत खत्म हुई तो उन्होंने मुझसे जबरदस्ती घर के कामों का चार्ज वापस ले लिया था। वो कहती थी, इफ़त,
تم صرف اپنی تعلیم پر توجہ دو کیونکہ تمہارے بھائی کا خواب تھا کہ تم پڑھ لکھ کر افسر بنو۔ عامر بھائی اب مکمل بدل چکے تھے۔ اب وہ مجھ سے نہیں لڑتے تھے بلکہ میرا ایک باپ کی طرح خیال رکھتے تھے۔ دن ہفتوں میں اور ہفتے مہینوں میں بدل گئے۔ اب عامر بھائی اور بھابھی کے رویے میں نے کچھ پراسرار تبدیلیاں محسوس کی تھی جو میری سمجھ سے بالا تر تھیں۔ رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ شروع ہو چکا تھا۔ ہر طرف تلاوت قرآن کی آوازیں گونج رہی تھیں، مگر میرے گھر کی چار دیواری کے اندر ایک ایسا طوفان پل رہا تھا جس سے میں بے خبر تھی۔ ایک ایسی رات جب پورا شہر نیند کی آغوش میں تھا اور میں اپنی تلاوت سے فارغ ہو کر کچن میں پانی پینے کے لیے نکلی تو میں نے ایک ایسا منظر دیکھا جس نے میرے پیروں تلے سے زمین نکال دی تھی۔ میری نظریں سامنے برآمدے سے گزرتے ہوئے کلثوم بھابھی پر پڑی تھیں۔ یہ وہی بھابھی تھی جنہوں نے بھائی کی وفات کے بعد کبھی آئینے کی طرف پلٹ کر نہیں دیکھا تھا، لیکن آج وہ بالکل بدلی ہوئی تھیں۔ وہ انتہائی صاف ستھرا لباس پہنے، بال بنائے، دبے پاؤں چھوٹے عامر بھائی کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ میں نے سوچا کہ شاید بھابھی کو کوئی کام ہوگا اس لیے خاموش رہی، لیکن میرا یہ وہم اس وقت حقیقت بننے لگا جب اگلی رات بھی میں نے وہی منظر دیکھا، مگر اس بار بھابھی باقاعدہ تیار ہو کر، آنکھوں میں گہرا کاجل لگا کر اور خوشبوؤں میں بسی ہوئی عامر کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا اور ذہن میں وسوسوں کا طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے سوچا کہ ایک بیوہ عورت اس طرح سج دھج کر اپنے دیور کے کمرے میں کیا کرنے جا رہی ہے؟ کیا وہ بڑے بھائی کی محبت اتنی جلدی بھول گئیں؟ اگلے چند دنوں میں نے ان پر کڑی نظر رکھی اور نوٹ کیا کہ بھابھی روزانہ رات کو چوری چھپے اسی طرح تیار ہوتی اور عامر بھائی کے کمرے میں چلی جاتی تھی۔ ایک رات تو حد ہی ہو گئی، انہوں نے ریشمی سوٹ پہن رکھا تھا اور خوبصورتی سے تیار ہو کر عامر کے کمرے کی طرف جا رہی تھی۔ میرا خون کھول اٹھا، مجھے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ میرے دل میں ان کے لیے جو احترام تھا اب ایک پل میں راکھ ہو گیا اور میرا شک اب یقین میں بدل گیا تھا کہ ان کے درمیان کوئی ناجائز تعلق بن چکا ہے۔ اسی دوران بابا نے مجھے بلایا اور بتایا کہ میرے لیے ایک اچھا رشتہ آیا ہے اور عامر بھی چاہتا ہے کہ میری شادی جلدی کر دی جائے۔ مجھے لگا کہ یہ دونوں مل کر مجھے گھر سے نکالنا چاہتے ہیں تاکہ اپنے گناہوں کو، اپنے کرتوتوں کو چھپا سکیں۔ ایک رات جب میری برداشت ختم ہو گئی تو میں غصے میں تلملاتی ہوئی عامر بھائی کے کمرے میں پہنچ گئی۔ میں نے بغیر دستک دیے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ عامر بھائی بیڈ پر بیٹھے تھے اور بھابھی ان کے بالکل قریب بیٹھ کر مسکرا کر باتیں کر رہی تھی۔ میں نے چیخ کر کہا، شرم آنی چاہیے آپ دونوں کو، بڑے بھائی کی وفات کا یہی صلہ دیا آپ نے؟ آپ اسد بھائی کی قاتل ہیں اور آپ نے ان کی یادوں کا قتل کیا ہے۔ میری آواز سن کر بابا بھی کمرے میں آ گئے۔ میں نے روتے ہوئے بابا کو سب بتا دیا کہ یہ دونوں روز رات کو یہیں ملتے ہیں۔ بابا نے میرا ہاتھ پکڑا اور اپنے کمرے میں لے گئے۔ انہوں نے وہاں حقیقت سے پردہ اٹھایا اور بتایا، عفت، عامر اور کلثوم کا نکاح میں نے خود 3 ماہ پہلے شرعی اصولوں کے مطابق پڑھا دیا تھا، مگر اسے خفیہ رکھا تاکہ تمہاری شادی میں کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ بھابھی کے بھائی انہیں کسی برد کردار بوڑھے سے بیانا چاہتے تھے اور پری کو بھی ساتھ رکھنے کو تیار نہیں تھے۔ میں اپنی پوتی کو کسی کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتا تھا۔ عامر پہلے تیار نہیں تھا، مگر جب میں نے اسے یتیم کی کفالت کا اجر بتایا تو وہ اس عظیم قربانی کے لیے راضی ہو گیا تھا۔ یہ سن کر میری بدگمانی کے محل گر گئے تھے اور مجھے اپنی گھٹیا سوچ پر بے پناہ شرمندگی ہوئی۔ عامر بھائی اور بھابھی بھی کمرے میں آ گئے تھے۔ عامر بھائی نے کہا کہ میں نے یہ نکاح صرف اس گھر کو ٹوٹنے سے بچانے اور اپنی پری کو باپ کا سایہ دینے کے لیے کیا ہے۔ بھابھی نے مجھے سینے سے لگایا اور میں ان کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ اس رات مجھے یہ سبق ملا کہ ظاہری صورتحال کو دیکھ کر جلدی فیصلے نہیں کر لینے چاہیے۔ عامر بھائی نے ایک یتیم بچی
اور بیوہ کو سہارا دے کر معاشرے کے لیے ایک اعلیٰ مثال قائم کی گئی تھی۔ کبھی کبھی بظاہر جو دیکھنے میں سچ نظر آتا ہے وہ سچ نہیں ہوتا۔ سٹوری اگر آپ کو اچھی لگے تو لائک کیجئے گا، کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا۔ چینل پر نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریے گا۔